पाकिस्तान को टू नेशन थ्योरी की बुनियाद पर बनाया गया था। यही वजह है कि पाकिस्तान के अंदर फिर पूरी हिस्ट्री, चाहे वो प्री इंडिपेंडेंट हिस्ट्री हो या पोस्ट इंडिपेंडेंट हिस्ट्री हो, उसको फिर इसी आइडिया के साथ रिप्लेस करके रख दिया। अब हिस्ट्री को समझने के लिए हमारे पास दो तरीकाकार होते हैं। एक होता है साइंटिफिक तरीकाकार, जिसमें हम चीजों को उसके मारूजी हकाइक की रोशनी में देखते हैं कि कोई भी इवेंट कैसे वकूफ़-पज़ीर हुआ, उसको समझने की कोशिश एज इट इज करते हैं। दूसरा तरीकाकार होता है जज्बाती या रोमानवी अंदाज, जिसके अंदर हम अपने सेल्फ क्रेडिट आइडियाज को जबरदस्ती हिस्ट्री के ऊपर इंपोज करते हैं। पाकिस्तान के अंदर कुछ ऐसा ही हुआ। पाकिस्तान के अंदर हमने टू नेशन थ्योरी को एक बेसिक फैक्ट बनाया और इस बेसिक फैक्ट की रोशनी में फिर पूरी हिस्ट्री के वाकयात को इसी की रोशनी में देखना शुरू कर दिया, जिसकी वजह से हिस्ट्री की शक्ल मुकम्मल तौर पर मस्ख हो चुकी है, तब्दील हो चुकी है। इसी मस्ख शुदा तारीख का एक मुतनाज़ा किरदार है मोहम्मद बिन कासिम, जो कि पाकिस्तान के अंदर बहुत ज्यादा डिस्कस हुआ जाता है। अब मोहम्मद बिन कासिम ने हिंदुस्तान पर हमला क्यों किया था, हजाज बिन यूसुफ का किरदार क्या था, राजा दार ने क्या वाकई अपनी बहन से शादी की थी, मोहम्मद बिन कासिम का अपना अंजाम क्या हुआ, इन तमाम सवालों के जवाब हम आपको देंगे इस एपिसोड में। मैं हूं हारिस राना एंड वेलकम टू द स्ट्रेट थिंकर। अब हम आते हैं अपने पहले सवाल की जानिब कि मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध पर हमला क्यों किया। मुताले पाकिस्तान के अंदर हमें एक चीज बताई जाती है और पढ़ाई भी जाती है, वो ये है कि सरंदीप, जो कि श्रीलंका का पुराना नाम था, उसके राजा ने कुछ अरब ताजिर जो कि श्रीलंका के अंदर तजारत के सिलसिले में मुकीम थे और तजारत के ही गर्ज से उनका अरब और श्रीलंका में आना जाना लगा रहता था, उनको बसरा के गवर्नर हजाज बिन यूसुफ के लिए कुछ तोहफे ताइफ दिए। जब अरबों का एक काफिला 8 बहरी जहाजों पर मुश्तमिल था और इस समुद्री सफर के जरिए इराक जा रहा था, जैसे ही ये काफिला दीबल, जो कि कराची का पुराना नाम था, वहां पहुंचा तो कुछ बहरी कज़ाक पायरेट्स ने इन पर हमला किया और इनका सामान लूट लिया, औरतों और बच्चों को कैद कर लिया। ऐसे में एक औरत ने इराक की तरफ मुंह करके आवाज की और फरियाद की और हजाज बिन यूसुफ से मदद तलब की। हजाज बिन यूसुफ ने इस औरत की फरियाद सुनकर मोहम्मद बिन कासिम को, जो शिराज का गवर्नर था, उसे हुक्म दिया कि वो सिंध पर हमला करे। और उससे पहले हजाज बिन यूसुफ ने राजा दार, जो कि सिंध का राजा था, हिंदू राजा था, उसको खत लिखा और उससे मुतालबा किया कि जो आपकी सल्तनत के अंदर हमारे लोगों के साथ ऐसा हुआ है तो आप बहरी कज़ाकों को सजा दें, उनसे जो मुसलमान बच्चे और औरतों को गिरफ्तार किया गया था, उन्हें कैद कर लिया गया था, उनसे उनको आजादी दिलवाएं और जितने भी तोहफे ताइफ थे वो वापस किए जाएं। जब ये खत राजा दाहिर के पास पहुंचा तो राजा दाहिर ने मुआजरत की और कहा कि सर, वो तो हमारे कंट्रोल से बाहर है। इस वाक्य को इखलाकी जवाब बनाकर हजाज बिन यूसुफ ने सिंध पर हमला किया और मोहम्मद बिन कासिम को सिंध पर हमले का हुक्म दिया। अब देखा जाए और फैक्ट्स की रोशनी में देखा जाए तो इस वाकये के होने की जो पॉसिबिलिटी है बहुत कम लगती है। पहली तो चीज ये है कि वो जो औरत थी जिसने हजाज बिन यूसुफ को मदद की पुकार की थी, वो ऐसे कैसे मदद की पुकार कर सकती है कि एक कराची दीबल के अंदर बैठ के उसने आवाज लगाई और जो बसरा के अंदर हजाज बिन यूसुफ बैठा था उसे वो आवाज सुनाई दे दी, क्योंकि उस वक्त कम्युनिकेशन के जो जराए थे वो इंतहाई गैर तरक्की याफ्ता थी। नंबर 2, उस वक्त सफर करना इतना मुश्किल था कि समंदर के जरिए भी और जमीनी सफर भी इंतहाई मुश्किल था, तो बहुत कम पॉसिबिलिटी है कि कोई मुसाफिर जो है अपनी जान बचाकर इराक पहुंचा। अब यहाँ एक बात तो समझ में आ जाती है कि जो औरत वाला वाकया था, इसको महज प्रोपेगेंडे के तौर पर इस्तेमाल किया गया था। इससे पहले अगर इस वाकये को अगर हम दुरुस्त मान भी लें तो इससे पहले जो अरबों ने हिंदुस्तान पर हमले किए थे तो उसकी जस्टिफिकेशन क्या थी। जी हाँ, मोहम्मद बिन कासिम की सूरत में हिंदुस्तान पर जो ये वाला हमला हुआ था, ये अरबों का कोई पहला हमला नहीं था। इससे पहले भी अरब मुतादिद बार हिंदुस्तान पर हमलावर हो चुके थे। पहला हमला हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला के दौरे हुकूमत में हुआ, जो कि मरकजी हुकूमत की इजाजत के बगैर किया गया था। हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला के दौरे हुकूमत के हजरत हकीम बिन जुबला बिन अदी ने बलोचिस्तान और सिंध का दौरा किया, यहाँ का मुआयना किया और फिर यहाँ की जो रिपोर्ट थी उन्होंने दरबार खिलाफत में पेश की। उन्होंने कहा कि वहाँ का पानी खारा है, फल खट्टे हैं, जमीन पथरीली है, मट्टी शुरीदा है और वहाँ के जो बशिंदे हैं वो लड़ाका है। अगर लश्कर थोड़ा भेजा जाएगा तो तबाह हो जाएगा, अगर ज्यादा भेजा जाएगा तो भूख से मारा जाएगा। और इसी तरह हजरत अली के दौरे हुकूमत के अंदर भी एक लश्कर ने फौज कशी की थी, लेकिन सियासी मजबूरियों की वजह से उसे वापस जाना पड़ा। और ऐसा कुछ हजरत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला के दौरे हुकूमत में भी हुआ। जब उन्होंने मुकरान पर हमलावर हुए
تو عربوں نے شکست کھائی اور شکست کھا کے واپس ہو لیے۔ تو یہ واقعہ، اس سے پہلے جو واقعات ہوئے تھے، جو حملے ہوئے تھے عربوں کے ہندوستان کے اوپر، اس کی کوئی جسٹیفیکیشن ہماری سمجھ میں نہیں آتی۔ اس وقت کون سے بحری قزاق تھے، اس وقت کون سا حملہ کیا گیا تھا، کون سے مسلمان قیدیوں کو گرفتار کیا گیا تھا، کون سے تحفے طائف لوٹ لیے گئے تھے، اور یہ عورت والے واقعوں کو محض ایک پروپیگنڈا کے طور پر استعمال کیا گیا ہے۔ یہ بات بالکل کلیئر اور واضح سمجھ میں آتی ہے کہ عربوں کا ہندوستان پر جو حملہ تھا، خاص طور پہ محمد بن قاسم کا، وہ صرف توسیع پسندی کے عزائم کے لیے کیا گیا تھا۔ اس میں تجارتی راستوں کو محفوظ بنانے کا اور لوٹ مار کا ایک طریقہ کار تھا، اور ہندوستان سے وہ لوٹ مار کرنا چاہتے ہیں۔ ہمیں کوئی اس کی جسٹیفیکیشن نظر نہیں آتی۔ اس کے علاوہ ہمیں ایک اور چیز دیکھنے کی ضرورت ہے کہ حجاج بن یوسف کا اپنا کردار اسلامی تاریخ میں کیا ہے۔ حجاج بن یوسف بنو امیہ کا گورنر تھا، اور وہ بہت ہی زیادہ ظالمانہ انداز حکومت کی وجہ سے مشہور تھا۔ جی ہاں دوستو، یہ وہی حجاج بن یوسف تھا جس نے مکہ مکرمہ، مدینہ منورہ جیسی مقدس جگہوں پہ حملہ کیا ہے، اور حضرت ابوبکر صدیق کے جو نواسے تھے، حضرت عبداللہ بن زبیر، ان کو شہید کیا، اور ان کی لاش کو سریعام عبرت کے لیے لٹکا دیا گیا۔ اور یہی حجاج بن یوسف وہی تھا جو اہل بیت سے اپنی دشمنی کی وجہ سے بہت زیادہ مشہور تھا۔ کہا جاتا ہے کہ اہل بیت پر شبتن کرنے سے بھی باز نہیں آتا تھا۔ اب ایک اتنا ظالم بادشاہ جو کہ ہزاروں مسلمانوں کا خون اپنے ہاتھوں سے کر چکا ہو، وہ ایک عورت کی فریاد سن کر ایک ایسا جذباتی فیصلہ کیسے کر سکتا ہے؟ ایک مشکل فوج کشی کی اجازت صرف اور صرف ایک عورت کی عزت کی خاطر کر دے، یہ بات کچھ سمجھ سے بالا تر ہے۔ تو یہاں ایک بات بالکل واضح ہے کہ محمد بن قاسم کا جو حملہ تھا، وہ اسلام کی نہ سربلندی کے لیے کیا گیا تھا، نہ اسلام کو پھیلانے کے لیے کیا گیا تھا، بلکہ اس کے پیچھے صرف جو مفادات تھے وہ معاشی مفادات تھے۔ اور اب ہم آتے ہیں اپنے ایک اور اہم سوال کی جانب، کیا راجہ دہاڑ نے اپنی بہن کے ساتھ شادی کی تھی یا نہیں؟ یہ وہ سوال ہے یا وہ ٹپنگ پوائنٹ ہے جس پر آ کر اکثر سندھی قوم پرست اور مسلم بنیاد پرستوں کے درمیان جھگڑا اپنے عروج کو پہنچ جاتا ہے۔ سندھی قوم پرست کہتے ہیں کہ یہ صرف اور صرف راجہ دہاڑ کے اوپر محض ایک الزام ہے کہ اس نے اپنی بہن کے ساتھ شادی کی ہو، کیونکہ اپنی بہن کے ساتھ شادی کرنا سندھی روایات کے اور ہندو روایات کے خلاف ہے۔ ویسے تو کیا ہندو مذہب کے اندر تو کزن کے ساتھ شادی کرنا بھی معیوب سمجھا جاتا ہے۔ یہ صرف عربوں نے پروپیگنڈا کے طور پر راجہ دہاڑ کو ڈیفیم کرنے کے لیے اس طرح کے الزامات لگائے ہیں۔ لیکن جب ہم ہسٹری کو پڑھتے ہیں، چچ نامہ جو کہ سندھ کی تاریخ پر لکھی گئی سب سے ایک اہم اور پرانی دستاویز ہے، اس سے ثابت ہوتا ہے کہ راجہ دہاڑ نے اپنی بہن بائی رانی کے ساتھ شادی کی تھی، کیونکہ نجومیوں نے پیشن گوئی کی کہ جو بھی بائی رانی جو کہ راجہ دہاڑ کی بہن تھی، سگی بہن تو نہیں تھی لیکن بہن تھی، اسے شادی کرے گا وہ پوری کی پوری سلطنت کا بادشاہ ہوگا، تو اس لیے راجہ دہاڑ نے اس سے شادی کر لی تھی۔ بعض مورخین اور بعض ہسٹوریئن کی رائے یہ بھی ہے کہ اس نے اپنی بہن کے ساتھ شادی تو کی تھی لیکن اس کے ساتھ کبھی بھی تعلقات نہیں بنائے، جبکہ بعض کا خیال یہ ہے کہ اس نے شادی بھی کی ہے، تعلقات بھی بنائے ہیں، اور اس سے ان کے بچے بھی پیدا ہوئے ہیں۔ لیکن ہسٹری کے زیادہ تر ریلائیبل سورسز یہی بتاتے ہیں کہ راجہ دہاڑ کی اپنی بہن کے ساتھ شادی ہوئی تھی۔ اور اب ہم بات کرتے ہیں محمد بن قاسم کے انجام کی۔ محمد بن قاسم کا انجام کیا ہوا؟ کہا جاتا ہے کہ 17 سال کی عمر میں اس نے سندھ کو فتح کیا، اور فتح کرنے کے بعد محمد بن قاسم نے راجہ دہاڑ کی بیوی رانی لاتی کے ساتھ شادی کر لی۔ راجہ دہاڑ کی 2 بیٹیاں تھیں، ایک کا نام تھا سوریا، دوسری کا نام تھا پریمل۔ اس نے ان دونوں لڑکیوں کو اموی بادشاہ خلیفہ ولید بن عبد المالک کے دربار میں بھیج دیا تحفے کے طور پہ۔ جب یہ دونوں لڑکیاں اموی بادشاہ کے دربار میں پہنچی تو بڑی بیٹی کے حسن و جمال سے مرعوب ہو کر خلیفہ ولید بن عبد المالک سوریا پر فرقتہ ہو گیا۔ اس نے خلوت میں جو بڑی بیٹی تھی سوریا، اس کے ساتھ کچھ معاملات طے کرنا چاہے، تو راجہ دہاڑ کی بڑی بیٹی سوریا نے الزام لگایا کہ محمد بن قاسم خلوت میں پہلے سے اس کے ساتھ تعلقات بنا چکے ہیں، اور ایک ایسی عورت جس کے ساتھ پہلے سے کوئی دوسرا تعلق بنا چکا ہو، اس کے ساتھ دوبارہ سے تعلق بنانا بادشاہ کے شان و شیان نہیں۔ یہ بات سن کر خلیفہ آپے سے باہر ہو گیا، اور اس نے حکم نامہ جاری کیا کہ محمد بن قاسم جہاں کہیں بھی ہو خود کو کچی خال میں سلوائے اور دارالخلافہ میں خود کو پیش کرے، اور یزید بن ابی قبشہ کو سندھ کا والی مقرر کر کے بھیج دیا۔ یزید بن ابی قبشہ سندھ آیا اور اس نے محمد بن قاسم کو قید کیا اور بغداد روانہ کر دیا۔ رستے میں محمد بن قاسم کی وفات ہو گئی۔ یہ جو واقعہ ہے یہ چچ نامہ میں مینشن ہے۔
لیکن بہت سے مورخین کو اس بات پر سخت اعتراضات ہیں، کیونکہ اس وقت مسلم امہ کا جو دارالخلافہ تھا وہ بغداد نہیں بلکہ دمشق تھا، اور اس واقعے پر سخت ترین اعتراضات اٹھائے جاتے ہیں کہ اس طرح کا کوئی واقعہ پیش ہوا ہو۔ اصل میں محمد بن قاسم کی جو وفات ہوئی تھی وہ خلیفہ ولید بن عبد المالک کے دور حکومت میں نہیں ہوئی، بلکہ سلمان بن عبد المالک کے دور حکومت میں ہوئی۔ جب سلمان بن عبد المالک بادشاہ بنا تو وہ حجاج بن یوسف کا سخت ترین دشمن تھا، تو اس نے حجاج بن یوسف اور اس کے خاندان کے تمام افراد کو سخت سے سخت سزائیں دی۔ اس نے عراق کا گورنر، بصرہ کا جو گورنر تھا وہ صالح بن عبد الرحمن کو مقرر کیا، اور اسی طریقے سے محمد قاسم کو خلیفہ سلمان بن عبد المالک کے حکم پر جو تھا اسے قید کیا گیا اور اس کو اعزار ثانیہ دے کر اس کی موت ہوئی۔ اور یہ واقعہ ابن خلدون سے بھی ثابت ہوتا ہے کہ محمد بن قاسم کی جو وفات ہے یا اس کو جو شہید کیا گیا ہے وہ خلیفہ سلمان بن عبد المالک کے دور حکومت میں کیا گیا ہے۔ اپنی قید کی تنہائی میں اس نے کچھ اشعار بھی لکھے جو کہ کچھ اس طرح تھے: ہر چند کے میں واسط میں بیڑیوں میں جکڑا ہوا ہوں، مگر کبھی میں نے ایران کے کتنے ہی شہسوار زیر کیے، اور اپنے جیسے کتنے ہی پہلوانوں کو پچھاڑا ہے۔